نیاز تھی سکے میں کڈیو میں حیال دار زیادہ غریب سیدہ جلال الدین دا پوترا ہوں اگر وڈا سید کوئی پنجارو تے آونے میرا بھیرا آونے پنجارو دے اوتے بھائی تے پیرا دے ڈائے پسو غریب آوے تے دھکا دیتا اوتھ ون پیا چل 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 بھج ون دفتی راجن کتال بادشاہ دا پوترا ہاں غریب ہاں دعا کریں دا سا دعا دے سکدے بات دعا نہیں سے کر سکدے مولا ایک نات پہنچ گئے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله وسلام اشرف الانبیاء ایوال مرسلی باواز بلند صلوات کوئی لمبا نہیں پڑھنا میرے بعد سونا تے سچا سید جناب بابا سید ساجد شاہ صاحب تشریف فرمائیں بس شوال حیدر صاحب بھی آ گئے تے بس انہاں دا بانا ہی میرا جانا ہے اچھا جی جی ٹھیک ہے مولا تو کو سلامت اچھا سائیں تو ساندھے پچھلے سال بھی ابال کر گئے ایڈو لائنا میں پڑھ لگا میں چیک کرن لگا میں کتنا پڑھ لائے کہ دل میں ہو بک سے فاطمہ زباں پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ بندہ جیا ویسے رہا میرا ہاتھا دکھا رہا دیب آپ شاہ رہا ہاتھا دکھا دل میں ہو بک سے فاطمہ صبح پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول کی یہ ہاتھ کسی کہنے کی کمینے تھے محتاج نہ تھی من تمہیں حق بلند کر کے کل ایمان نہ رہا غریب ہزار سجدوں کو کھا جائے گی اچھا صحیح لکھ واری ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول کی چاچا پچھلے انجن کیتا ہے دو لینا اور پڑھوں اے تینی جھولی چپا میں لگا کہ تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا زہرہ تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے اوہ میں صدقے نہ ہاتھا دکھا رہے ہاتھ اٹھا خیر ہوئے جعفری صاحب واجد صاحب توڑی خیر ہوئے تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا زہرہ تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی زیادہ چاچا جی ایڈی سوڑی جو واہ واہ کی تیئے
تے چار سطر میں نہ پڑھا کنجوسی کراں گل پڑھدی نہیں کہ عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ فاطمہ، عبرت کی دلیل ہے گستاخ فاطمہ، ابلیس کا وکیل ہے گستاخ فاطمہ، اس کو کسی بھی مدد کی ضرورت نہیں، مہدی لعنت میں خود کفیل ہے گستاخ فاطمہ۔ لعنت میں خود کفیل ہے۔ الحمدللہ باقر شاہ صاحب دی مالک رزق مال جان بخت اولاد اضافہ فرمائے، بھائی اشفاق حیدر جی صاحب نو مالک حیاتی والا پتر عطا فرمائے، چاچا جی لعنت ایڈی سونی پوائی دے جی جی مالک انہوں شہید کاملہ آجلا عطا فرمائے، لعنت جو ایڈی سونی پوائی جے، چار لائنہ اور پڑھوں سیرنا لاوے زبان ہلا کے تائید کرے کہ معاشر میں مریدوں سے یہ استاد کہیں گے ہم خود ہیں پریشان، تمہیں اپنی پڑی ہے، جائیں تو کدھر جائیں، حق چھینا تھا جس کا درواز ہے جنت میں وہی بی بی کھڑی ہے۔ میں صدقے جاواں جائیں تو کدھر جائیں، حق چھینا تھا جس کا، کھلو میں نا ایک منٹ کھلو میں، یار تھوڑی آواز کھولی، ایک منٹ کھلو میں، لے چار لینا تیری جھولی جی، دشمن سیدہ ریسرچ کرتے ہیں، لاکھوں ڈالرز خرچ کرتے ہیں، اپنے ابا کو ڈھونڈنے کے لیے روز گوگل پہ سرچ کرتے ہیں، سلامت رکھے، ایک منٹ چاچا بھوی، ایک منٹ بھوی، ایک منٹ بھوی ذرا، اے میرے سر تے قرآن ہی بندہ نہیں عقیدہ بولے گا، بندہ نہیں عقیدے بولے گا کہ کیا حرب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا، کہیں عطرت، کہیں عصمت، کہیں تطہیر دی لکھا، اسے معلوم تھا اس کو ہر انسان چھونا ہے، جب ہی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں لکھا۔ تسی اڑتے جا سو تو میں پڑھتا جا سا کہ جب بھی لکھوں لے ہے زہرا تیری مدحت کے لیے، کیوں لگا بیٹھا ہوں قرآن کی تلاوت کے لیے، جن زمینوں پہ قدم رکھے تھے تو نے اے بی بی وہ زمینیں بھی اٹھا لی گئیں جنت کے لیے۔ میں صدقے جاواں
بزرگ ذاکر جناب قبلہ و کعبہ ملک مرید صاحب بدرار تو تشریف لائے اتنے مولا دے ذاکر ہوں سائی ابال کرتا میں تھوڑی جی اللہ تعالی اچھا جی ٹھیک ہے پیر باکر جی اچھا ٹھیک ہے ایک قصیدہ بھائی دے حکم دی تمین لال پھر ایک قصیدہ جناب سیدہ دی آمد دا پڑھنا ایک قصیدہ پیر باکر شاہ صاحب دے بیٹے دی فرمائش دا پڑھنا تے جانے یا علی زندگی باقی تے ملاقاتا باقی میں مصحف نہیں پڑھا گا مصحف ساجد شاہ صاحب پڑھ لیں گے فاطمہ مصطفیٰ کی زبان ہے فاطمہ مصطفیٰ کی وکری خیرات پلنی ہے بی بی کو سیدہ کو پیر بخاری بادشاہ وکری خیرات پلنی ہے کیا روحانیت ہے ایک کنڈا نہیں وہ کربلا دا ٹکڑا لگتا پیا میرا کام ہے تیرا کام نعرے لانا ہے ہاں مجھے پتا ہے میں اپنا کام کیسے کرنا ہے تو اپنا کام ٹھیک کر واہ واہ کر فاطمہ مصطفیٰ کی زباں ہے بابا ماتمیاں دی پیراں دی خاک میری آنکھاں دا سرما جے سیرا لایا میرا ہاں ڈکسی جس کے سچ پہ کھڑا کبریا ہے فاطمہ مصطفیٰ کی اگلی لائن تے بولنا واجب ہے بابا جس کے سچ پہ کھڑا کبریا ہے اس کو جھٹلا دے جو بے حیا ہے فرو تسی جیو بھائی واجب جی بھائی فاطمہ کی بنی ہے گواہی جس کے باعث خدا کی شاہی جس مسلمان سے ہو یہ خفا تو اس سے بہتر تو ہے یہ عیسائی جن کے ذہنوں میں عیسیٰ خدا ہے وہ ذہن فاطمہ فاطمہ میں چھپا لا الہ ہے وقت والے بھائیو اس ممبر دے تقدس دی قسم ہے اے شیر واسطے میں قصیدہ شروع کیتا ہے جس انج کیتا بی بی جانے تے بندہ جانے کیا روحانیت ہے لوگ سمے دل پوری دنیا چ مجلس باقر بھائی لائیو چلا رہے ہیں لوگ سمے دل پتہ نہیں سیدہ اقبال کے لیے دربار گئی تھی آؤ کنڈا رہی مقص میں بتاؤں کہ سیدہ کونین کس مقصد کے لیے دربار گئی تھی سر اٹھاؤ عظمت سیدہ پڑھیا جس کے صدقے میں ہے یہ خدا آئے ہے پچھلے سے لڑا ہے وہ فدک لے لباس یوں ہے آئی جن کے چہروں پہ لالت لکھی ہے ان کی صورت ہمیں ہے دکھا
میں صدقے جاوا سید، میں صدقے جاوا جعفری صاحب جی خواجا صاحب جی جی لکھ واری بھائی لکھ واری خواجا صاحب پورا پنڈال آخ رہے مصرا دوبارہ پڑھو جس زبان تلیل ولی اللہ دی مور لگی ہے بات اس بندے کے ساتھ ہے دوسرے بندے کو چھٹی سر اٹھاؤ کفر لس لس میں جس کی بھرا ہے فاطمہ سے گواہ پوچھتا ہے جس کا شوہر خدا کا گواہ جشن پڑھے نا اج پھر سیدہ دے جشن پڑھے بی بی دے جشن دے ایام ہیں میرا دل ہے ایک جناب سیدہ دے ظہور دا قصیدہ پڑھا پڑھا ایک بی بی دے کیونکہ مہینہ پورا منسلک ہے جناب سیدہ نا تے میرا دل ہے ایک قصیدہ جناب سیدہ دے ظہور دا پڑھا پڑھوں قصیدہ مصطفیٰ کو دے مبارک جس لے پائی فاطمہ جناب سیدہ نو آغوش مبارک رکھیا پیر باقر شاہ جی جناب خدیجہ نو کول بلایا اکے خدیجہ میرے قریب آ میں تینوں دسا میری بیٹی زہرا کس عظمت دی مالک ہے رسول خدا بیٹی دا تعارف کران دیا کیڑی گل کیتی آئی خدیجہ سن یہ فقط بیٹی نہیں ہے حجاب کبریا ہائے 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 میں صدقے جاواں بادشاہ میں صدقے جاواں نہ ہتھا دی خیر ہوئے ہائے ہائے صدقے جاواں رسول خدا فرمایا سن یہ فقط بیٹی نہیں ہے حجاب کبریا
جاواں، میری ساری رسالت کی کمائی ہے فاطمہ. بھائی جان کاش میرے پر ہوندے، آج اس روحانی اجتماع پیر باقر بادشاہ میں پرواز ہو کے عظمت سیدہ دا شعر پڑھدا. ساجد بھائی یہ قصیدہ میں لندن جب بی بی دا جشن پڑھائی ادو لکھیا سی قصیدہ، ادھے جی لفظ استعمال ہویا اس لفظ دا لطف لینا ہے. ہے خلاصتی سے بھرا چاہے وہ گلشن میں ہو، لفظ لطف لینا ہے، سر اٹھاؤ ہلالیو. جنت میں بلا لیا بابا، کڑی جنت جو بلا لیا بابا. لانتی ہے وہ بشر جس نے رلائی فاطمہ. بھیڑ آئیے بھرا دی لاش دے، ایک وین کر لیں، بھیڑ آئیے بھرا دی لاش تے. خواجہ ذاکر گھر دا بندہ ہے، مینوں آندا منظر بھائی سوکھی آئی ہے. جعفری صاحب انج ہائی میرے بعد مصائب دا پہاڑ میرا بھائی بیٹھے، انج ہائی کوڑیا دلال بھرا دلاش تو پتھر ہٹایا جس آئے کی تھی تری نسل آباد رہے وقت ٹوٹے نیزے ہٹایا بھی ٹوٹے نیزے ہٹا کے رو کے نہیں حسین ملو دس میں اج تینوں کے روا بابا کرشاہ جی ہائے انج کرے جی میں کوئی جنازہ پہ اٹھتا ہوئے مظلوم کربلا دی لاش علی لاش آواز ہے بھین مینوں ریسے مدینہ آ کے رو، بھین مینوں نواب کربلا آ کے رو. کنڈے والے اور نواب کربلا دا نام ہے بھین بھرا دے پاس لے کے دی حسین اٹھ کے وے تا صحیح نواب دیا بھیڑا ہے. قرلا کے روڑا سنت سجاد ہے، تھوڑی آواز پونے دو سال دے بعد جناب زینب سلام اللہ علیہا بی بی آئی مدینے. جدو مدینے پہنچے بی بی بارو کھر کے رو کے اندھی سجاد مینوں دس کیڑا شہر ہے. جعفری صاحب آغا نسیم صاحب مالک درجات بلند عمر باقر شاہ جی انہوں کو کسے پوچھا ساجد بادشاہ جی کہ بی بی دے تے اتنے رشتے ہیں اس شہر نال، پھر سیدہ ملک صاحب کیوں پوچھے آئی کہ سجاد یہ کیڑا شہر ہے. درجات بلند ہوئے نسیم صاحب دے انہوں نے آخیا بی بی اس واسطے پوچھے آئی کہ سجاد کیڑا شہر ہے کیونکہ بی بی مدینہ ہی پہلی بار باہروں ڈٹھا آئی جس ہائی کی تھی تری نسل آباد روے جس ہائے کی تھی تیری نسل آباد میں ایک اور لاکھ کروڑ سنت سجاد ہے، ہائے کر کروڑ سنت سجاد ہے. حسن بھائی سیدہ نانے دی قبر تے آ گئی، سرانیوں بہ گئی ہے، بی بی نانے دی قبر تے منہ رکھے، بی بی جڑی پہلی گل کیتی ہے تیرے
دین دی خاطر کربلے وچ تو اج گلیاں بازاراں چ رونا ہے تیرے دین دی خاطر کربلے وچ میں پرکا ویکھ لٹا چھڈیا حوصلہ حوصلہ بھائی حوصلہ حوصلے نال حوصلہ ادھے ہاتھ پکڑ لو حوصلہ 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 تو گلیاں بازاراں چ رونا ہے تو گھر جاندے تک رونا ہے تیرے دین دی خاطر کربل وچ میں پرکا ویکھ لٹا چھڈیا جیڑا جان تو پیارا ہاں نالا او ویر حسین مرا چھڈیا جی کربلا ہے ایک کربلا ہے سن سو سن سو جس اجے تک ہائے نے کی تھی اپنے گناہ دی معافی مانگے بی بی رو رو کہہ دی نانا کیویں دسا اللہ اکبر میرا ویکھ کلے جا میں لالا خود ہی ویکھی پرچھی اکی بہدی جیڑا مانو ماں لئی سن سنگدا میں لاشی ਦਿਆਂ ਪਲ ਦਿਆਂ ਖੈਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕੁਬਰਾ ਦਾ ਤਾਜ ਮੁੱਕ ਗਈ ਮਜਲਿਸ ਮੇਰੀ ਇਸ ਲੈਣ ਤੇ ਸਾਜੇ ਸ਼ਾਜੀ ਧੀ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸੁਣੇ ਰਸੂਲ ਖੁਦਾ ਕਬਰ ਚ ਬਾਹਰ ਆਏ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਧੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਖੂਨ ਰੋਏ ਇਵੇਂ ਜਨਾਬ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਆਈ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਇਆ ਧੀ ਜ਼ੈਨਬ ਤੇਰੇ ਤੇ ਹੱਥ ਜ਼ਖਮੀ ਹਨ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕੰਡੇ ਵਾਲਿਓ ਬੀਬੀ ਸਾਡੋ ਚਾਦਰ ਲਹਾਈ ਆਈ ਬੀਬੀ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਂਦੀ ਆਈ ਉਸ ਜਾਣ ਕੇ ਲੇਜ਼ਾ ਸੁਣੇ ਲਾਲਾ ਤੇਰੀ ਧੀ ਦੇ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਮਾਰਿਆ ਹੈ سید ہو تسا مینو روکیا ہے اے قرآن میرے سر تے سلمے بعد دی قسمے تسی برداشت نہیں کر رہا تو اجازت کرا میں جناب زینب فرمایا نانا تیری دھی سیدہ زہرا کائنات دی مظلوم آئی لیکن تیری دھی دی دھی تیری دھی تو ود گئی آئی آکھے زینب دھی کیوں جا ظلم آئی نانے دے پاسے رو رو کے آدھی آئی تیری دھی مظلوم محروما کئی ہائی دربار صحابی دے تو میرا حوصلہ ویکھ نانا میں بولیا نالے شرم ماتم کرو سارے سر کا ماتم کرو تیری تھی مظلومہ